السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، موسم کا حال دیکھا آپ نے، اب ہم واپسی کی طرف جا رہے ہیں اور سیوی سے ہوتے ہوئے دو دریا سے ہوتے ہوئے خیابان اتحاد سے ہوتے ہوئے سیدھا گھر کی جانے، تو یہ آپ دیکھیں ذرا ویڈیو کو انجوائے کریں، مزیدار ویڈیو ہے یہ. یہ اربن فوریسٹ والا علاقہ ہے، یہ بورڈ بیسن پہ، بورڈ بیسن سے نکل کے ہم کلفٹن جا رہے ہیں. چائے بھی نہیں ہے، اندھیرا ہو جائے گا، رستے میں رکیں جب. یہاں پہ گھوڑوں کی ٹریننگ ہوتی ہے، یعنی کہ گھڑ سواری کی ٹریننگ ہوتی ہے یہاں پہ نا، لیکن ابھی گراؤنڈ خراب ہوا ہوا ہے بارش کی وجہ سے. میں نے ایک دفعہ بنائی تھی یہاں پہ، ڈرون کی بھی فوٹیج ہے میرے پاس. اب ہمارا سفر یہاں سے سیوی کی جانب. کیا نام ہے، پروین رحمان، پارک کا نام نکل رہا ہے. وشملے
کھانے پینے کی. یہ سی وی کی طرف جا رہے ہیں, کلفیاں بھر بھر کے دے دی ہوں گی ان کو. قائد اعظم والی چرنگی کلفٹن, مین کلفٹن پہ. یہاں پہ روڈ جام ہے, جو ہے نا وہ ہو گیا ہے موسم, جو ہے نا وہ حبس سا ہو گیا ہے. میرے خیال سے گاڑیوں کی دھوئیں کی وجہ سے بھی حبس لگ رہا ہے میرے کو, کیونکہ گاڑیوں میں اس وقت میں پھنسا ہوا ہوں. والا ہے تقریباً اسٹارٹ ہو جائے گا ابھی سی وی نا, یہ اسٹارٹ ہو گیا یہاں سے سی وی. اور اس کے بعد ہم بورڈ بیسن کی طرف بھی جائیں گے. جا سکیں گے کیونکہ ٹائم نہیں ہے, ورنہ ہم اندر بھی چلے جاتے اور سی ویو جو سمندر ہے وہاں تک جاتے, لیکن ہم ابھی شام کا ٹائم ہے جس کی وجہ سے میں اندر بھی نہیں جا سکتا کیونکہ اندھیرا ہو جائے گا اور پھر مجھے گھر کی طرف بھی نکلنا ہے. پھر وہ ویڈیو جو یہاں سے جاتے ہوئے سی ویو سے جاتے ہوئے دو دریا کی طرف جاتے ہوئے نا, وہ ویڈیو بھی تھوڑی سی رہ جائے گی. تو اب یہ سی ویو کی طرف ہے راستہ, اور سی ویو ہی کہتے ہیں اسے. چلو بھائی, خاص روڈ آ گیا سی وی والا, یہ دیکھو. یہ لکھا ہوا ہے اے کے خان پارک, یعنی کہ عبد الکریم خان, یہی ہوگا عبد القدیر خان ہوگا, عبد القدیر خان پارک ہوگا یہ والا, اے کے خان, ہاں عبد القدیر خان. یہ ہے نشان پاکستان, یہاں سب کے جو شہیدان ہیں فوج آرمی کے, جو شہید ہیں, جو قائد اعظم لیاقت علی خان سارے ہیں نا, ان کے سارے یہاں پر دیواروں کے اوپر وہ مجسمے بنے ہوئے ہیں, ان کے بارے میں لکھا ہوا ہے. یہ آ گیا سی ویو, سی ویو پر رش بہت ہے, ہم نہیں جا سکتے. جائیں گے تو کسی دن تھوڑا سا پہلے جائیں گے, تقریباً 5 بجے کے قریب. ابھی 5 سے اوپر کا ٹائم ہے, 6:10 ہو گئے. یہاں سے سفید بس ہے.